بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں کشمیر لائیو پر اردو خبرنامہ اور میں ہوں آپ کا میزبان عامر نبی. آج کا تازہ خبرنامہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر. بانڈی پورہ کے علاقے ہانجن میں آج لشکر طیبہ کے 3 انڈر گراؤنڈ ورکرز پکڑے گئے. جموں اور کشمیر میں کورونا وائرس کا قہر جاری. پچھلے 24 گھنٹوں میں 1355 نئے کیس آئے سامنے، جن میں 785 کا تعلق جموں ڈویژن سے اور 570 کا کشمیر ڈویژن سے. اروناچل پردیش نہیں ہے ہندوستان کا حصہ چائنا. ڈسٹرکٹ پونچھ کا ڈی سی آفس 15 دنوں کے لیے بند کیا گیا. ڈی سی آفس میں کام کرنے والے 15 ملازموں کا ٹیسٹ آیا پازیٹیو. 30,000 سے 50,000 ہندوستانی فوجی اہلکار لداخ کے لیے روانہ. ہندوارہ کے راجوارہ علاقے میں 14 سال کی لڑکی نے زہریلی دوا کھا کر خود کو کیا ہلاک. ریاسی کے سڑک حادثے میں ایک آدمی کی ہوئی موقع پر موت، دو شدید زخمی. اننت ناگ کے سکول ایجوکیشن سیکٹر نے سکولوں کو کھولنے کی دی اجازت. بچوں کو سوشل ڈسٹینسنگ اور پورے احتجاج کے ساتھ کھلے میدانوں میں پڑھایا جائے گا. انڈین آرمی نے جموں اینڈ کشمیر میں پری ریکوائرمنٹ پروگرامز منعقد کرنے کا لیا فیصلہ. پہلا پروگرام گاندربل میں منعقد کیا جائے گا. فالو کرو ہمارا فیس بک پیج، انسٹاگرام اور ٹویٹر. سبسکرائب کرو ہماری یوٹیوب چینل. اب جڑے رہیں کشمیر لائیو کے ساتھ. کل پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.